یہ نظم ہے. اس نظم کا عنوان ہے اپاہج گاڑی کا آدمی. کچھ ایسے ہیں جو زندگی کو مہو سال سے ناپتے ہیں. اپاہج گاڑی کا آدمی. کچھ ایسے ہیں جو زندگی کو مہو سال سے ناپتے ہیں. گوشت سے، ساگ سے، دال سے ناپتے ہیں. خط و خال سے، گیسوں کی مہک چال سے ناپتے ہیں. صعوبت سے، جنجال سے ناپتے ہیں، یا اپنے اعمال سے ناپتے ہیں. مگر ہم اسے عزم پامال سے ناپتے ہیں. یہ لمحہ جو گزرا میرے خون کی اس میں سرخی ملی ہے. میرے آنسوؤں کا نمک اس کی لذت میں شامل ہوا ہے. پسینے سے گرداب ساحل ہوا ہے. یہ لا کا سفر لا رہے گا کہ کچھ اس کا حاصل ہوا ہے. کہ جیسی تھی برسوں سے ویسی ہی تشنہ دلی ہے. میں کب سے زمین پر زمین کی طرح چل رہا ہوں. میں کب سے زمین پر زمین کی طرح چل رہا ہوں. یہ اندھا سفر کب کہاں جا کے چھوڑے گا مجھ کو. میں اس زندگی کی بہت سی بہاریں غذا کی طرح کھا چکا ہوں. میں کب سے زمین پر زمین کی طرح چل رہا ہوں. یہ دیوانہ اندھا سفر کب کہاں جا کے چھوڑے گا مجھ کو. میں اس زندگی کی بہت سی بہاریں غذا کی طرح کھا چکا ہوں. پہن اوڑھ کر پیرہن کی طرح پھاڑ دی ہیں. میں ریشم کا کیڑا ہوں. کوئے میں چھپ جاتا ہوں ڈر کے مارے. اسی کوئے کو کھاتا رہتا ہوں اور کاٹ کر اس سے آتا ہوں باہر. اور اپنے جینے کا مقصد سبب جاننا چاہتا ہوں. میرا دل خدا کی رضا ڈھونڈتا پھر رہا ہے. میرا جسم لذات کی جستجو میں لگا ہے. گزرگاہ شام و سحر پر کہیں ایک دن میں اگا تھا. نباتات کی طرح جیتا ہوں اس کارگاہ جہاں میں. نہ احساس ایمان یقین کوئی، نہ دنیا میں شامل نہ خود اپنی پہچان کوئی. گناہ اور جہنم، ثواب اور جنت، یہ کیوں ہے کہ بے مزد کچھ بھی نہیں مل سکا ہے، نہ کل مل سکے گا. اساطیر، فرما رواؤں کے احکام اور صوفیہ کی کرامت کے قصے، پیمبر کی دل سوزیوں کے مظاہر قلم بند ہیں سب. انہیں ہم نے تعویذ کی طرح اپنے گلوں میں حمائل کیا ہے. انہیں ہم نے تہ خانوں کی کوٹڑی میں مقفل کیا ہے. جہاں لڑکھڑاتے ہیں ان کی مدد لے کے چلتے ہیں آگے، مگر راستوں کا تعین نہیں ہے. میں بکھرا ہوا آدمی ہوں. میں بکھرا ہوا آدمی ہوں. میری ذہنی بیماریوں کا سبب یہ زمین ہے. میں اس دن سے ڈرتا ہوں جب برف ساری پگھل کر اسے غرق کر دے، نئے آسمانی حوادث صفر میں بدل دیں، یا آدمی اپنے اعمال سے خود اسے ایک کہانی بنا دے. زمین شورہ پشتوں کی آماجگاہ بن گئی ہے. خدا ایک ہے یوں تو واوین میں صاف لکھا ہوا ہے. خدا ایک ہے یوں تو واوین میں صاف لکھا ہوا ہے، مگر زیر واوین بھی چھوٹی چھوٹی بہت تختیاں ہیں. جلی حرف جن کے بہت امتوں کا پتہ دے رہے ہیں، جو یہ تختیاں اپنی گردن میں لٹکائے، زنار پہنے ہوئے کوئی تسبیح تھامے، اپنی گردے سفر کے دھندلکے میں لپٹے چلے جا رہے ہیں. زیتون کی شاخ، تلسی کے پتے ہوا میں اڑے جا رہے ہیں. زیتون کی شاخ، تلسی کے پتے ہوا میں اڑے جا رہے ہیں. چیونٹوں کی قطاریں قرن در قرن مختلف پیچ در پیچ راہوں سے گزری چلی جا رہی ہیں. سینکڑوں سرکٹے دھڑ بہت راستوں میں پڑے ہیں. ہون ہو رہے ہیں. یज्ञ کے منتروں کی صدا، آگ میں جلنے والی سامگری کی بہت تیز بو ہر طرف پھیل کر بس گئی ہے ہوا میں. اور واوین کی قید میں جو خدا ہے، لامکان سے جو ہوتا ہے ہوتا رہا ہے، بیٹھا چپ چاپ سب دیکھتا ہے. ہم بھی کیوں نہ خدا کی طرح یوں ہی چپ سادھ لیں. ہم بھی کیوں نہ خدا کی طرح یوں ہی چپ سادھ لیں. پیڑ پودوں کی مانند جیتے رہیں، ذبح ہوتے رہیں. وہ دعائیں جو بارود کی بو میں بس کر بھٹکتی ہوئی زیر عرش بری پھر رہی ہیں، انہیں بھول جائیں. زندگی کو خدا کی عطا جان کر ذہن معروف کر لیں، یا وہ گوئی میں یا ذہنی ہذیان میں خود کو مصروف کر لیں. ان میں مل جائیں جو زندگی کو گوشت سے، ساگ سے، دال سے ناپتے ہیں، مہو سال سے ناپتے ہیں. اپنا ہی خون پینے لگے ہیں، چاک دامانیاں غم سے سینے لگے ہیں. یہ ایک نظم ہے چھوٹی سی، عذاب اس کا عنوان ہے.
یہ میرا جسم نہیں تمام عمر مجھے یہی خلش رہی. یہ میرا جسم نہیں، یہ میرا جسم نہیں ہے تمام عمر مجھے یہی خلش رہی. اور جسم ہے اگر میرا تو روح میری نہیں. قید کر دیا ہے اسے کسی ایک ایسے بدن میں جو ہے قفس اس کا. یہ سال اور مہینے، یہ دن گئے لمحات ایک ایسے کرب میں گزرے جو بے ثمر نکلا. مگر یہ میرا مقدر ہے، اپنے آپ کو میں عذاب جاں سے ہی اس سے چھڑا نہیں سکتا. یہ ایک اور نظم ہے، نہ مرنے والا آدمی. یہ مٹی بوئے خوں آتی ہے جس کے لالو گل سے. یہ مٹی بوئے خوں آتی ہے جس کے لالو گل سے. یہی میری زمین ہے، میرا مولد میرا مدفن ہے. یہ مٹی بوئے خوں آتی ہے جس کے لالو گل سے. یہی میری زمین ہے، میرا مولد میرا مدفن ہے. میں وہ قابل ہوں جو لاش کاندھے پر لیے پھرتا ہے بھائی کی. سمود و عاد کا وہ فرد ہوں جس پر فلک نے سنگ باری کی. میں وہ تاریخ کا پہلا ورق ہوں، دست برد و جہد عالم سے اچانک بچ گیا. سب کچھ رقم ہے ایک صفحے پر. میں لاشوں پر چلا ہوں، خون کے دریا سے گزرا ہوں. میرا ورثہ ہے آنسو، بے کسی کی موت بالا دست کا دشتر. میں نوحہ خواہ ہوں، آبائی مزاروں کا مجاور ہوں. بہاروں کو کفن دیتا ہے جو وہ گور کرن ہوں میں. میری گھڑی، یہ بھی ایک چھوٹی سی نظم ہے. کمبخت گھڑی نے جان لے لی، ٹک ٹک سے عذاب میں ہے جینا. کمبخت گھڑی نے جان لے لی، ٹک ٹک سے عذاب میں ہے جینا. جب دیکھو نظر کے سامنے ہے موجود، احساس زیاں نے چین چھینا. یوں سمجھو وبال ہو گیا ہے ہر لمحہ گزرتا سال اور مہینہ. ہے ذہن پہ یوں سوار جیسے بے رحم طلسم کی حسینہ. رہ کے دلا رہی ہے احساس لمحات کا بے کراں سفینہ. ایک موج ستم کی نظر ہوگا، ہر پل کو سمجھ لے ایک دفینہ. یہ پل نہیں آئے گا پلٹ کر، کھو جائے گا ہاتھ سے نگینہ. لاہول ولا ہٹاؤ جان چھوڑو، بخشو ہمیں پھینک دو گھڑی کو. مکافات، یہ ایک اور نظم ہے. عدم وجود کے مابین فاصلہ ہے بہت. عدم وجود کے مابین فاصلہ ہے بہت. یہ فاصلہ ہمیں ایک روز طے تو کرنا ہے. وہ کشت گل ہو کہ ہم بوئیں راہ میں کاٹے. کوئی بھی فیل ہو پر ایک دن تو مرنا ہے. ہمارے پیچھے ہیں وہ بھی ہمیں عزیز ہیں جو، ہمارے پیچھے ہیں وہ بھی ہمیں عزیز ہیں جو. اسی طرف سے انہیں ایک دن گزرنا ہے. صبا بریدہ بھی گل ہیں، وفا گزیدہ بھی دل. یہ بات ذہن میں رکھنی ہے اور ڈرنا ہے. کسی نے پہلے لگائے تھے سایہ دار شجر، انہی کی چھاؤں میں بیٹھے ہیں آج ہم آ کر. عرض ناقص، یہ ایک اور نظم ہے. کہاں لے جائیں گے پاؤں، کہاں لے جائیں گے پاؤں، کہاں جائیں گے اپنے آپ سے ہم بھاگ کر آخر. زمیں تو گول ہے، واپس یہیں آ جائیں گے ایک دن. سرے جو زندگی کے کھو گئے ہیں ایک اندھیرے میں، وہ مل جائیں اگر آغاز اور انجام کیا ہوگا. مگر یہ ماورائی سلسلے گر چھوڑ دیں کچھ دن، یہ مابعد طبیعتی خلا کے اس طرف کی ساری دانائی اسے رکھ دیں تجوری میں، تو شاید خون کے بحران سے آسودگی پالیں. جہاں ہم دوڑتے پھرتے ہیں، جہاں ہم دوڑتے ہیں پو پھٹے سے ڈوبتے دن تک، غذا کی جستجو میں چھاؤں میں آسودگی پانے. خزانوں کے لیے جس کا کلیجہ چیر دیتے ہیں، جھلستی دھوپ سے بارش سے بچنے اور سستانے، بجھانے پیاس اپنی جس کا سینہ چاک کرتے ہیں. زمیں جو سب کا مامن ہے، یہ گویا عرض ناقص ہے. اسے قہبہ سمجھ کر لوگ استعمال کرتے ہیں. کوئی والی نہیں وارث نہیں اس کا، کوئی مجنون نہیں عاشق نہیں اس کا. بتانے خوب روح کی مدح میں اشعار کہنا بھی خدا کی حمد کرنا ہے. بتانے خوب روح کی مدح میں اشعار کہنا بھی خدا کی حمد کرنا ہے. سحر کا نور ہے ان کی جبینوں میں، شفق کی دل ربائی ہے.
कदो कामत में पोशीदा बड़ी शान खुदाई है, लबे राली सिया जुल्फें, तबस्सुम बेखता सा मोहनी बातें, दबी आवाज में हंसना, चमन साजी दुरू खाना, मगर अफसोस ये शीशागरी या आबगीनों की हसीम झिलमिल, मुलव्विस है ये सब उन जहर आलूदा बुखारों से, बड़े सनत घरों से जो निकल कर फैल जाते हैं हवाओं में, रिदाए दूध बनकर जो बिला सरदाए दूध बनकर बामुदर को ढांप लेते हैं। मुलव्विस है ये सब उन जहर आलूदा बुखारों से, बड़े सनत घरों से जो निकल कर फैल जाते हैं हवाओं में, रिदाए दूध बनकर बामुदर को ढांप लेते हैं। खुशी की जुस्तजू में जो हलाकत खेजियां ईजाद करते हैं, हमारी हरकतें मजमूम हैं और गुफ्तगू भी आमियाना है, मगर तहजीब तो ऐसा लबादा है जिसे लेकर ज़बान पर पहना जाता है, बदन पर ओढ़ा जाता है। तमद्दुन तो हसीन तामीर की छत में है, दीवारों में, दर में है, रिहाइश की सभी आराइशों में जलवा कर रहे हो, मगर वो खौफ जिसके साए में सब जी रहे हैं हम, बहुत सी जहर आलूदा मसाई का नतीजा है। जमी पर न सजा लोगों का कब्जा है, ये उनके दाम में है जिनके नुस्खे में खराबी है, ये वो है जिनके सर सजदे में है, नियत दगा में है। कसम खाता हूँ चढ़ते दिन की उसकी जीस परवर उन शुआओं की, थके हारे बदन में एक बिजली सी जो भरती है। कसम खाता हूँ इस अंबोह के उस कर्ब की जो रात दिन बेचैन रखता है, उन्हें दौड़ाए फिरता है जमी की वसतों में इस तरह जैसे बगुला है। कसम खाता हूँ तजदीद मोहब्बत करने वाली चश्मे मैगूं की जो पीछे रह गया उसको पलट कर मैं न देखूंगा। अकायद की शकस्ता सूरतें, पामाल अरमा फिक्र अंदेशे, हमारे वसल की कसम खाता हूँ चढ़ते दिन की उसकी रूह जीस परवर उन शुआओं की, थके हारे बदन में एक बिजली सी जो भरती हैं। कसम खाता हूँ इस अंबोह के उस कर्ब की जो रात दिन बेचैन रखता है, उन्हें दौड़ाए फिरता है जमी की वसतों में इस तरह जैसे बगुला है। कसम खाता हूँ तजदीद मोहब्बत करने वाली चश्मे महगूं की जो पीछे रह गया उसको पलट कर मैं न देखूंगा। अकायद की शकस्ता सूरतें, पामाल अरमा फिक्र अंदेशे, हमारे वस्ल की और हिज्र की रातें हमारे आंसुओं से तरबतर हैं जो, हमारे ख्वाब खाक व खू में जो गलता है इस दिन तक। कसम खाता हूँ तजदीद मोहब्बत करने वाली चश्मे मैगूं की जो पीछे रह गया उसको पलट कर मैं न देखूंगा। अकायद की शकस्ता सूरतें, पामाल अरमा फिक्र अंदेशे, हमारे वसल की और हिज्र की रातें हमारे आंसुओं से तरबतर हैं जो, हमारे ख्वाब खाको खू में जो गलता है इस दिन तक। कसम करता खाता हूँ इंसानी हमीयत और गैरत की, मैं सब महरूमियों को एक बूद और रफ्त के ताबूत में रखकर बहुत गहरी जगह खुद अपने हाथों दफन कर दूंगा। जमीन लाचार है, इसका मदावा कुछ करो देखो। तुम ऐसा क्यों नहीं करते, भला यूं क्यों नहीं करते। ये माना कौम कौल पर और फेल पर हैवान हावी है, पर ऐसा क्यों नहीं करते। तो जरा ठहरो बताता हूँ, मुझे कोई नया सा ख्वाब फिर एक देख लेने दो।